नाफे टीवी बदल दे जिंदगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा। वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह वनशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह तआला यरफ़अु बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़अु बिही आख़रीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। रजब का ये पहला जुमा है और ये महीना बरकत के एतबार से बड़ा अज़मत वाला, फ़ज़ीलत वाला महीना है। इस महीने की आज़मत और हुर्मत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ज़माने जाहिलियत में भी गैर मुस्लिम भी इसका अदब करते थे। जो इस्लाम नहीं लाए थे वो भी इस महीने की आज़मत और हुर्मत को पहचानते थे। और कुरान ने 4 महीने ऐसे हैं जिनको हुर्मत वाला महीना शुमार किया है, जिसमें एक रजब भी है। बात समझ आ रही है? 4 महीने 12 महीनों में से ऐसे हैं जो अज़मत वाले हैं, हुर्मत वाले हैं, जिनमें जंगो जिदाल, लड़ाइयाँ बंद हो जाया करती, जो आपस की दुश्मनियाँ थी वो ख़त्म हो जाया करती और लड़ाई झगड़ा बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाता। ज़माने जाहिलियत की बात हो रही है। जब इस्लाम आया तो ज़ाहिर सी बात है इसकी आज़मत और हुर्मत और ज़्यादा बढ़ गई। मुसलमानों के नज़दीक तो भाई दिन और रात के जो 24 घंटे का जो दौरानिया है, हर आन हर घड़ी अल्लाह की इताअत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़े के मुताबिक गुजारनी है। हमारा तो हर सेकंड अज़मत वाला है, हुर्मत वाला है। अगर वो बंदगी में गुज़रा, नाफरमानी में गुज़रा तो वो अज़मत और हुर्मत हम खो रहे हैं। नाफरमानी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो ख़तरे की बात है। तो हम तो हर दिन और रात के हर पहर को अज़मत और हुर्मत वाला समझते हैं और बनाना चाहिए। लेकिन 4 महीने ऐसे हैं जिनमें अज़मत और हुर्मत बढ़ जाती है, जिनमें एक रजब का महीना है और ज़िलहज का महीना है, ज़िलक़ादा का महीना है और मुहर्रम का महीना है। ये 4 महीने अज़मत और हुर्मत वाले हैं। इसमें जहाँ और महीनों में हमने झूठ नहीं बोलना, इसमें ज़्यादा एहतिमाम से झूठ नहीं बोलना है। जहाँ और महीनों में हमने धोखा दही और किसी के साथ धोखा नहीं करना, इन महीनों में ज़्यादा एहतिमाम के साथ किसी को धोखा नहीं देना, ना इस बारे में सोचना है। अल्लाह की इताअत जहाँ और महीनों में हम कर रहे हैं, इन महीनों में ज़्यादा करनी है। जंगो जिदाल, लड़ाई झगड़े, नफ़रतों से और दिनों में भी दूर रहना है, इन महीनों में ज़्यादा दूर रहना है। यह अज़मत वाला महीना है। इसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ भी सिखलाई। जब रजब का चाँद आप देखते, दुआ करते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब, ए अल्लाह रजब को हमारे लिए बरकत वाला बना दे। वो वैसे ही अज़मत और हुर्मत वाला महीना है, कुरान इस पर दलील है, कुरान इसका ऐलान कर रहा है। लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बावजूद इसकी अज़मत और हुर्मत को जानते हुए भी इसका चाँद देखने के बाद दुआए बरकत मांग रहे हैं कि अल्लाह ये वैसे भी बरकत वाला है, वैसे भी आज़मत वाला है, लेकिन इसमें हमारे लिए मज़ीद बरकत अता फरमा। दुआ कौन मांग रहा है? इमामुल अंबिया, सरवर कायनात, शाफ़ी महशर, वजह कायनात, अफ़ज़लुर रसूल,
ہیں. اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں اللہ رجب کو ہمارے لیے برکت والا بنا. تو ہمیں بھی اس سنت کو پورا کرتے ہوئے جب رجب کا چاند دیکھیں تو برکت کی دعا ضرور مانگیں. اور برکت کی دعا کیوں مانگ رہے ہیں کہ یہ مقدمہ اب شروع ہو گیا ہے رمضان کا. رمضان المبارک وہ نیکیوں کے کمانے کا مہینہ ہے، سیزن ہے. اس کی تیاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجب سے ہی شروع کر رہے ہیں. رجب سے ہی شروع کر رہے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو ویسے بھی یہ عظمت والا مہینہ، حرمت والا مہینہ، اور پھر اس میں برکت کی دعا مانگنا. تو ان ایام کو انتہائی اہتمام سے گزارنا ہے، انتہائی اہتمام سے، تاکہ جب ہم رمضان کے قریب ہوں تو ہم بالکل جو ہے وہ تیاری کے ساتھ رمضان میں داخل ہوں. کوئی لمحہ، کوئی پہر ہم سے خطا میں نہ گزرے، غفلت میں نہ گزرے، کمزوری میں نہ گزرے. اس لیے اہتمام کروایا جا رہا ہے رجب سے. تو یہ تو بات تھی رجب کے حوالے سے، وہ میں نے تمہیداً اس لیے عرض کر دی. آیات جو میں نے قرآن کی پڑھی ہیں اور جو حدیث میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے وہ تو کچھ اور موضوع کی طرف اشارہ ہے، لیکن تمہیداً یہ رجب کا پہلا جمعہ ہے، اور پہلا جمعہ ہونے کی وجہ سے تمہیداً رجب کے فضائل سے متعلق میں نے کچھ گزارشات آپ حضرات کے سامنے رکھ دی ہیں. قرآن پاک کی جو آیت میں نے تلاوت کی ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ قرآن کریم قوموں کو ہدایت دینے والی کتاب ہے. یا قوم کو اگر بے معنی قیام کے، اقوم کے، استقامت کے لیا جائے تو اس سے مراد سیدھا قیام، سیدھا کھڑا ہونا، سیدھا آدمی، سیدھا چلنا، سیدھا راستہ، مستقیم سیدھا راستہ. تو یہ بے معنی اس کا اگر ترجمہ کیا جائے کہ قرآن کریم سیدھے چلنے والوں کے لیے رہنمائی کرتا ہے، ہدایت دیتا ہے، سیدھے چلنے والوں کو ہدایت دیتا ہے، یا بھٹکے ہوئےوں کو سیدھا کرتا ہے، یا ظلمت کے اندھیروں میں پڑے ہوئےوں کو روشنی کے اجالے میں لا کر کھڑا کرتا ہے، ظلمت میں پڑے ہوئے لوگوں کو اور اسلام سے دور ہونے والوں کو اسلام میں داخل کرتا ہے، یا اسلام کا تعارف کراتا ہے. یہ وہ کتاب ہے، ہدایت والی کتاب ہے، سیدھا کرنے والی کتاب ہے، سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرنے والی کتاب ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت امت کو ہدایت کس چیز سے ملے گی؟ امت کو ہدایت کس چیز سے ملے گی؟ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس امت کے پہلے طبقے کو جس چیز سے ہدایت ملی، آخری طبقے کو بھی اسی چیز سے ہدایت ملے گی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اس امت کے پہلے طبقے کو جس چیز سے ہدایت ملی ہے اسی چیز سے آخری طبقے کو بھی ہدایت ملے گی. امت کا پہلا طبقہ کون ہے؟ صحابہ کرام ہیں. کون ہے؟ صحابہ کرام. اور ان کو کس چیز سے ہدایت ملی؟ قرآن کریم سے. کس چیز سے ہدایت ملی؟ قرآن کریم سے. قرآن کتاب ہدایت ہے نا، مانتے اس بات کو کہ نہیں؟ بے شک، کوئی شک ہے اس میں؟ قرآن کتاب ہدایت ہے، ہدایت اور نور لے کر آنے والی کتاب ہے، اور اس سے جو ہے وہ اول طبقے کو ہدایت ملی ہے. ہدایت ملی ہے. وہ کسی نے کیا خوب کہا کہ صحابہ نے قرآن کو اپنا امام بنایا، قرآن نے صحابہ کو زمانے کا امام بنایا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ صحابہ نے قرآن کو اپنا امام بنایا، قرآن نے پھر صحابہ کو زمانے کا امام بنایا. تو جس چیز سے ہدایت اول طبقے کو ملی ہے، اس امت کے آخری طبقے کو بھی ہدایت اسی چیز سے ملے گی، اور وہ قرآن کریم ہے. وہ کیا ہے؟ قرآن کریم. صحابہ نے اس قرآن کو اپنا امام بنایا تو قرآن نے ان کو زمانے کا امام بنایا. کیسے؟ عبداللہ ذوالبجادین ایک صحابی ہیں. جب یہ اسلام لائے
चचा की कफालत में थे और बड़े मालदार थे। इस्लाम लाए, चचा को पता चला, घर से निकाल दिया। खाली घर से ऐसे नहीं निकाल दिया, जो बदन पर कपड़े थे वो उतार लिए, जो बदन पर कपड़े थे वो उतार लिए गए कि अब तुम्हारा हमारे से कोई रिश्ता नहीं, तुम जिस दीन पर तुम ईमान ले आए हो उसी से जाकर जो है ना वो मदद मांगो, और घर से निकाल दिया। माँ तो माँ होती है, चाहे वो मुशरिक हो या किसी काफिर की माँ हो, माँ की ममता बहरहाल ममता होती है। 2 कपड़े दे दी, 1 चादर दे दी कि इससे अपने बदन को ढक ले। ये वो आदमी है जो बहुत महंगे महंगे सूट और जोड़े पहना करते थे, बहुत ऐशो इशरत में रहने वाले, अब्दुल्ला जुल बजादेन, बड़े मशहूर सहाबी हैं, नाम सुना होगा। तो बस सब कुछ वार दिया एक मुस्तफ़ा पर है, और दीन पर और इस्लाम पर ईमान लाए, ईमान की रोशनी से दिल मुनव्वर हुआ, फिर दुनिया की कोई चीज़ माने नहीं है, कोई चीज़ रुकावट नहीं है, सब कुछ छीन लो, कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। फिर बारगाह रिसालत में आए और ज़िंदगी गुजारी, इंतकाल हो गया। इंतकाल के वक्त कब्र खोदी गई, और कब्र में जाहिर सी बात है मैयत को उतारा जाता है। तो इनके उतारने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इत्तला दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, जनाजा पढ़ाया और ख़ुद अपने हाथों से अब्दुल्ला जुल बजादेन को कब्र में उतारा। बात समझ आ रही है? उस वक़्त और भी सहाबा मौजूद थे, और बड़े बड़े जलीलुल क़दर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी वहाँ खड़े थे। तो उनके दिल में ये बात आई, वाह अब्दुल्ला, वाह तेरी किस्मत, काश आज तेरी जगह यह उमर होता, काश आज तेरी जगह यह उमर होता। कुरान को अपना इमाम बनाया, कुरान ने ज़माने का फिर इमाम बनाया। सालिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, 1-2 मिसालें इसलिए पेश कर रहा हूँ, बात अच्छी तरह समझ आ जाए। ये शाम के बाज़ार में फ़रोख्त के लिए लाए गए। सालिम अभी मौला, बड़ा मशहूर नाम है, ग़ुलाम थे, कोई ख़रीदने वाला नहीं था। जब तक बिके न थे कोई हैसियत ही न थी, जब ग़ुलामी में आए मुस्तफ़ा की, फिर क्या कीमत लगी उसका भी अंदाज़ा लगा लें आप। कुरान ने सर्टिफिकेट दिए, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन। तो शाम के बाज़ार में कोई ख़रीदने वाला नहीं था, तो मक्का के ताजिर गए थे, किसी एक ने ख़रीद लिया कम पैसों में। फिर मक्का के बाज़ार में फ़रोख्त के लिए खड़े किए गए, वहाँ भी कोई ख़रीदने वाला नहीं था। अल्लाह की शान, मुसलमान हो गए, ग़ुलाम थे मुसलमान हो गए। फिर जो तकलीफ़ें सही होंगी वो तो अपनी जगह। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तपती हुई रेत पर लिटाया जाता और तख्ते मश्क और मश्क सितम बनाया जाता, वो भी ग़ुलाम थे। फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भारी कीमत देकर उनको आज़ाद कराया है भाई। तो मुसलमान हो गए। एक सफ़र में कुछ सहाबा के साथ ये भी थे, जिसमें बड़े बड़े सहाबा थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी उस सफ़र में थे। नमाज का वक़्त हुआ, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सालिम रज़ी अल्लाह ताला इनको कहा कि भाई आप आगे होकर नमाज पढ़ाएं, इमामत करें। बात समझ आ रही है? ग़ुलाम है, कोई ख़रीदने वाला नहीं है, कोई बोली लगाने वाला नहीं है, हैसियत ग़ुलाम की है। लेकिन जब नमाज पढ़ाने का वक़्त आया, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बावजूद इतने जलीलुल क़दर सहाबी होने के, और भी और सहाबा मौजूद हैं जो हसब नसब के एतबार से भी सादात में शुमार किए जाते हैं, बड़े हसब नसब वाले हैं और बड़े यानी कि सोबत उठाने वाले हैं, आज़ाद हैं, लेकिन उमर सालिम को आगे कर रहे हैं। साहबा ने थोड़ा एतराज़ किया कि भाई आप इनको क्यों आगे कर रहे हैं, ये तो ग़ुलाम है, आप किसी और से नमाज पढ़वा लें, आप खुद नमाज पढ़ाएं। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि सालिम हम में से सबसे अच्छा कुरान पढ़ता है, हम में से सबसे अच्छा कुरान सालिम को आता है, तो जो अच्छा कुरान पढ़ता है उसको इमामत का हक़ है, वो आगे होकर इमामत कराए। बात समझ आ रही है?
تو ایسا امام پھر قرآن نے ان کو بنایا کہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابی پیچھے کھڑے. بہت ساری مثالیں صحابہ، ایک تھوڑی، سینکڑوں مثالیں ہیں، سینکڑوں مثالیں. قرآن بلندی دیتا ہے، اس بات کو تسلیم کرنا پڑے گا. قرآن کی آیات اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے حدیثیں، اقوال جھوٹے نہیں ہو سکتے، نعوذ باللہ. قرآن بلندیاں عطا کرتا ہے. کتنی بلندیاں عطا کرتا ہے؟ بتانے والے نے بتایا کہ جتنی بلندی سے یہ نازل ہوا ہے نا، اتنی بلندیاں عطا کرتا ہے. کہاں سے نازل ہوا ہے یہ؟ عرش سے اوپر لوح محفوظ، فی لوح محفوظ، فی لوح محفوظ، بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ. لوح محفوظ سے یہ اترا ہے. تو جو اس کے ساتھ اپنی نسبت بنائے گا، اس کے ساتھ اپنی عقیدت رکھے گا، اس کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنائے گا، یہ اتنی بلندیوں پر اس کو لے کر جائے گا جس بلندی سے یہ آیا ہے، جس بلندی سے آیا ہے. قرآن کی آیت میں نے پڑھی اور حدیث میں نے جو پڑھی، ان اللہ تعالی یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین، کہ اللہ تعالیٰ قوموں کو عروج بخشتے ہیں، بلندیاں عطا کرتے ہیں اس قرآن پاک کے ذریعے سے، اس قرآن پاک کے ذریعے سے. اچھا، اسی طرح کی ایک حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی اپنے بارے میں، بعثت برفع قوم، بعثت برفع قوم وبغمز آخرین، کہ جس طرح قرآن کے بارے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ قوموں کو عروج بخشتا ہے، اور اسی کی وجہ سے، اس کو چھوڑنے کی وجہ سے، اس کو جو ہے وہ طاق میں سجانے کی وجہ سے، اس سے روگردانی کرنے کی وجہ سے یہ اسفل سافلین میں بھی پہنچا دیتا ہے. وہ زمانے میں معزز تھے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، ہم ذلیل و خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو کہاں سے بات چلی تھی؟ کیا بات ہو رہی تھی ابھی؟ ہاں، قوموں کو جس طرح قرآن کے بارے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ قوموں کو عروج بخشتا ہے، بالکل اسی طرح اپنے بارے میں فرمایا کہ جس نے مجھے بعثت برفع قوم، مجھے اس لیے مبعوث کیا گیا کہ قوموں کو رفعتیں ملے. کیا مطلب؟ جس نے میری نسبت، میرے ساتھ اپنی نسبت رکھی، جس نے میری سنتوں کی لاج رکھی، جس نے مجھ سے محبت کی، مجھ سے عقیدت رکھی، وہ اس عقیدت رکھنے کی وجہ سے، نسبت رکھنے کی وجہ سے اس کو عروج اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. محبت رکھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو عروج عطا فرمائیں گے. جس قوم نے مجھ سے محبت کی، اللہ تعالیٰ اس قوم کو عروج عطا فرمائیں گے. اور جس نے میری سنتوں کو چھوڑا، مجھ سے منہ موڑا، میری محبت نہ پیدا کی، اور مجھ سے جو ہے نا روگردانی کی، میرے احکامات اور میری بتائے ہوئے اقوال اور میری بتائی ہوئی سنتوں کو چھوڑا، تو وہ اس کا حال بھی برا ہونے والا ہے. قرآن کی آیت ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. یہ ہم بے تحاشا اور بے شمار جگہ ہم سن بھی چکے ہیں، پڑھ بھی چکے ہیں، اور اس کا لفظی ترجمہ پڑھ کر سن کر گزار دیتے ہیں. لیکن اس ایک آیت کو اگر سمجھنے بیٹھ جائے نا، آپ کو پتہ جائے گا کہ اس ایک آیت میں اللہ نے کتنا اہتمام اور تاکید فرمائی ہے کہ یہ قرآن، ایک تو اس کا یہ ترجمہ ہے نا، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ بے شک ہم نے قرآن نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. بات سمجھ آ گئی؟ یہ اس کا آسان سا ترجمہ ہے. بے شک قرآن ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. لیکن اگر اس کو لفظاً اگر اس کو پڑھیں گے نا، ایک ایک لفظ کر کے اور ترجمہ کریں، پھر آپ کو پتہ چلے گا اس میں کتنا اہتمام ہے. انا نحن، انا بے شک ہم نے، نحن ہاں ہم نے، نزلنا ہاں ہم نے نازل کیا، وانا بے شک ہم نے، لہو ہاں ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں، ایک ہی آیات میں کتنی تاکیدات کی گئی ہیں. انا ایک تاکید، نحن دو تاکید، نزلنا تین تاکید،
इन्ना 4 ताकीद, लहू 5 ताकीद, 5 ताकीदात के बाद अल्लाह ताला इस कुरान की हिफाजत के बारे में बात कर रहे हैं। और कुरान कहता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला। अल्लाह ताला को इतनी ताकीदात जमा करने की क्या ज़रूरत थी? आपका एक दफ़ा कहना ही काफ़ी था, हमारा काम था उस पर ईमान लाना। बोले भाई ऐसा है कि नहीं? अल्लाह ताला से कभी झूठ सादिर है? नाउज़ुबिल्लाह नहीं। अल्लाह ताला की बात हल्की हो सकती है? नहीं। एक दफ़ा ही कहते कि हमने कुरान नाजिल किया, हम इसकी हिफाजत करने वाले। बात समझ आ गई थी, लेकिन इतनी ताकीदात जमा करने का क्या मकसद था? बताना ये मकसद था कि कुरान को ख़त्म करने की बातें करने वाले एक ज़माने में आएंगे, कुरान को के नुस्खे जलाने वाले और कुरान की आयत को मिटाने वाले और इस्लाम के तसव्वुर को ख़त्म करने वाले और इसके ख़िलाफ़ साजिशें करने वाले आएंगे। तो वो ये सुन लें कि बेशक अल्लाह ही ने इस कुरान को नाजिल किया है और बेशक अल्लाह ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कैसे हिफाजत की? इसके अल्फाज की भी हिफाजत की, इसके मानी की भी हिफाजत की और इसके मारिफ की भी हिफाजत की। मानी, मारिफ और अल्फाज, तीनों चीज़ों की हिफाजत अल्लाह ने की, खाली अल्फाज की नहीं। खाली अल्फाज की हिफाजत नहीं की कि हमने इसको नाजिल किया और इसकी हिफाजत हम करने वाले हैं तो अल्फाज कुरानी की हिफाजत की। नहीं नहीं नहीं, कुरान के अल्फाज की हिफाजत उसके लिए किन को काम पे लगाया? छोटे छोटे बच्चों, हुफ्फाज को। अल्फाज याद करो। मानी, इसकी हिफाजत के लिए उलमाए रब्बानियीन पैदा किए। हर ज़माने में उलमा ऐसे पैदा होते रहेंगे कि जो इसके मानी मतालिब की हिफाजत करते रहेंगे और इसकी मारिफ की भी हिफाजत की। उसके लिए शुयूख और ऐसे लोग अल्लाह वाले पैदा किए जो उम्मत की इस्लाह करते रहेंगे। बात समझ आ रही है? एक होती है थ्योरी, किसी भी किताब को पढ़ने के लिए एक थ्योरी होती है, फिर उसका प्रैक्टिकल होता है, ऐसा ही है। तो कुरान करीम के अल्फाज थ्योरी है और अमली तौर पर कोई काम करना उसका प्रैक्टिकल है। तो खाली अल्फाज थ्योरी अल्लाह ने नहीं इसकी महफूज की, इसका प्रैक्टिकल भी अल्लाह ने महफूज किया। और 1-2 दिन के लिए नहीं, 1400 साल पहले नाजिल हुआ थ्योरी और क़यामत की सुबह तक इसका प्रैक्टिकल भी अल्लाह ने महफूज रखा। थ्योरी भी महफूज है, प्रैक्टिकल भी महफूज है। बात समझ आ रही है? कैसे? अक़ीमुस्सलाह, क़यामत की सुबह तक ये लफ्ज़ कुरान करीम में है, रहेगा। अल्फाज महफूज हैं कि नहीं? और हम सब नमाज पढ़ रहे हैं, 1400 साल पहले से पढ़ी जा रही है, क़यामत की सुबह तक पढ़ी जाती रहेगी। प्रैक्टिकल महफूज है कि नहीं? अब जो नमाज नहीं पढ़ रहे वो अपना नुकसान कर रहे हैं। अल्लाह का नुकसान थोड़ी कर रहे हैं, या कुरान का नुकसान कर रहे हैं? बोलो भाई, जो नमाज नहीं पढ़ रहे अपना नुकसान कर रहे हैं, क्योंकि नमाज तो सबसे अफजल तरीन इबादत नमाज है। नमाज के बारे में सबसे पहले पूछा जाएगा। नमाज छोड़ने वाला आदमी को यानी कि नमाज का छोड़ना आदमी को कुफर से मिला देता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद थे, मजाल सब यानी कि नमाज छोड़ना, मुनाफिक पढ़ते थे भाई नमाज, कि हमें इस शुबे में ना मार दिया जाए कि हम नमाज नहीं पढ़ रहे तो हमें जो है वो जिजिया ना देना पड़ जाए, टैक्स ना देना पड़ जाए, कुफर में ना आ जाए। हम मुनाफिक होकर नमाज पढ़ते थे। और आज का मुसलमान जो मुसलमान है, अपने आप को मुसलमान कहता है और नमाज से दूर है। तो भाई नमाज ना पढ़कर कुरान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे आप अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे। अक़ीमुस्सलाह अल्फाज भी महफूज हैं और प्रैक्टिकली तौर पर जो मुसलमान जहाँ कहीं दुनिया के अंदर मौजूद है, नमाज का वक़्त होता है, नमाज पढ़ते हैं, वो प्रैक्टिकल भी अल्लाह ने महफूज रखा है। जो इस प्रैक्टिकल में आएगा, लगेगा, अपने आप को बनाएगा। पहले बात हुई ना कि ये कुरान जिसने इसके साथ निस्बत बनाई, अल्लाह ने उसको बुलंदियाँ अता की, और जिसने इसके साथ रोगिरदानी इख्तियार की, इसको पसे पुष्ट डाल दिया, रस्म व रिवाज को आगे रखा, अपनी चाहत को आगे रखा, तो ये उसको असफल साफिलीन में पहुँचाएगा। व आतुज़ ज़का, कुरान करीम में अल्फाज महफूज है,
आतुज़ ज़का, और जब तक ये इस्लाम बाकी है, ये मुसलमान बाकी हैं, ज़कात देने वाले भी बाकी रहेंगे। प्रैक्टिकल भी महफूज है कि नहीं? अतिमुस्सियाम, रोज़ा रखना, अल्फाज भी महफूज हैं, और जब तक रमज़ान आता रहेगा ज़िंदगी में, मुसलमान रोज़ा रख कर प्रैक्टिकल को भी महफूज बनाने में अहम किरदार अदा करते रहेंगे। अल्फाज भी महफूज, प्रैक्टिकल भी महफूज। अतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह, अल्फाज भी कुरान के महफूज, और जब तक हज और उम्रे पर लोग जाते रहेंगे प्रैक्टिकल भी महफूज। बल्लिग मा उन्ज़िल इलैक कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, अल्फाज भी महफूज हैं और क़यामत की सुबह तक अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर तबलीग का काम भी बाकी रहेगा प्रैक्टिकल की सूरत में। कुतिबा अलैकुमुल क़िताल वहुवा कुरहुल लकुम, कुतिबा अलैकुमुल क़िताल, अल्फाज भी महफूज हैं, और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह प्रैक्टिकली तौर पर भी दुनिया में महफूज है। हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, अल्फाज भी महफूज हैं, और इल्म हासिल करने वाले, इन मदारिस में पढ़ने वाले तुलबा, ये भी महफूज, प्रैक्टिकली भी महफूज है और अल्फाज भी महफूज है। तो अल्लाह ने इसकी हिफाजत का जो ज़िम्मा उठाया है, तो उसके लिए खाली अल्फाज नहीं, अल्फाज के साथ साथ उसका प्रैक्टिकल, उसके मानी, उसके मतालिब और उसके मारिफ, सब चीज़ों के लिए अल्लाह ने लोगों को सिलेक्ट किया है। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ये अल्फाज भी महफूज हैं, और जब तक मस्जिदें आबाद हैं, मस्जिदों को आबाद करने वाले लोग हैं और मस्जिदों को तामीर करने वाले लोग हैं, ये प्रैक्टिकल भी महफूज। बात समझ आ रही है? हाँ, एक अंग्रेज़ मुसलमान हुई, हमें तो इसलिए कुरान की कदर नहीं है कि हम पैदाइशी मुसलमान हैं, सो कॉल्ड मुसलमान, जिसे आप इंग्लिश में कहें, कि एक कान में अजान दे दी गई, एक कान में इकामत दे दी गई, नाम मुसलमानों वाला है, बाकी हमारा कौन सा काम मुसलमानों वाला है ये बताएं। मुल्क का हाल सबको पता है, तशरीह करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस वक्त जो एक मुद्दा और एक मसला पेश आया हुआ है, वो कुरान करीम की आज़मत हुर्मत का है, इसलिए मैंने ये मौजू बनाया है। एक अंग्रेज़ मुसलमान हुई, ईसाई थी, उससे इंटरव्यू में पूछा गया कि आप क्यों मुसलमान हुई? कहा कि मैं नफ्सियात पर पीएचडी कर रही थी, नफ्सियात पर पीएचडी। तो मैंने जर्मनी की एक यूनिवर्सिटी में बाइबल पर और दूसरी जो किताबें हैं मज़ाहिब की, उन पर रिसर्च की। तो मैंने देखा कि हमारे अपनी ईसाई में ही जो बाइबल है, इंजील है, एक जगह से नुस्खा मंगा रहे हैं वो कुछ और है, दूसरी जगह से मैं मंगा रही हूँ वो कुछ और है, कैथोलिक ऑर्थोडिक, ये अलग अलग नुस्खे पढ़ रहे हैं, कोई ओल्ड पढ़ रहा है, कोई न्यू पढ़ रहा है, तहरीफात ही तहरीफात हैं। फिर मैंने कहा चलो कुरान को भी मंगा के देखते हैं। मैंने एक मुल्क से नुस्खा मंगाया, उसको पढ़ा, फिर दूसरे मुल्क से मंगाया, उसको पढ़ा, सेम 40,000 नुस्खे जर्मनी की यूनिवर्सिटी में मंगाए गए कि चलो भाई एक मुल्क से आया, दूसरे मुल्क से आया। 40,000 नुस्खे मंगाकर जब देखा तो किसी ज़ेर ज़बर में भी कोई रद्दो बदल नहीं था। इससे मैं मुतासिर हुई। 40,000 नुस्खे, किसी एक नुस्खे में भी, अल्फाज तो बहुत दूर की बात है, ज़ेर ज़बर भी ऊपर नीचे नहीं था। ये कादियानियों ने ना बड़ी बदमाशी की थी बीच में, अपने प्रेस प्रिंटिंग से जो है ना कुरान छाप के घरों में पहुंचा रहे थे। वो तो लोगों ने निशानदेही की, कैसे पहुंचा सकते हैं? तुम जितनी कुरान में तहरीफात का सोचोगे, जितना कुरान को जलाने की बात करोगे, जितना कुरान की बेहुरमती की बात करोगे, हम यहाँ से उतने ही कुरान के हाफिज निकालते रहेंगे। क्या कर लोगे? सीनों से निकाल सकते हो? भाई सीनों से कुरान निकाला जा सकता है? सारे नुस्खे ख़त्म कर दो दुनिया से, हमें कोई गम नहीं है। और इससे तुम्हारा शिद्दत पसंद होना भी लाजिम आ रहा है।
یہ میں بات کر رہا ہوں سویڈن میں ایک بدبخت نے کچھ 2-3 دن پہلے قرآن کریم جلایا، اور پھر نیدرلینڈ میں بھی 2 دن کے بعد، کل کی بات ہے، وہاں پر بھی قرآن کریم کو نعوذ باللہ جلایا گیا۔ یہ تم اپنے اندر کا گند نکال رہے ہو، تم ہمیں کہتے ہو ہم شدت پسند ہیں۔ مسلمان تو سب سے زیادہ براڈ مائنڈڈ ہے۔ آپ نے کبھی کسی مسلمان ملک یا کسی ایک مسلمان کے بارے میں سنا ہے کہ اس نے بائبل یا انجیل یا زبور یا تورات، کسی بھی مذہب کی کسی بھی مقدس کتاب کا ایک ورق جلایا ہو؟ تحقیق کرو دنیا میں جا کر، کہیں ایسا ہوا ہے کہ مسلمان ملک یا کسی ایک مسلمان نے آسمانی کتاب کا کوئی ایک ورق بھی جلایا ہو؟ کبھی نہیں ملے گا آپ کو۔ یہ مذموم عمل آپ ہی کی طرف سے آتے ہیں۔ اپنی اندر کا جو آپ کا بغض ہے، آپ کا جو کینہ ہے اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، اور بنتے کیا ہے؟ سو کالڈ نام نہاد حقوق کے علم بردار، یونائٹڈ نیشن، پوری ایک تنظیم بنائی ہوئی ہے، ایک ادارہ بنایا ہوا ہے پاگل بنانے کے لیے۔ اس میں حقوق کی بات نہیں ہوتی، اس میں صرف اسلام مخالف باتیں ہوتی ہیں کہ ہم کس طریقے سے اسلام کو، مسلمانوں کو نقصان پہنچائیں، ان کے جذبات سے کھیلیں، ان کے جذبات سے کھیلیں۔ تو اس طرح کے وقتاً فوقتاً مذموم حرکتیں کرتے رہتے ہیں، تو ہم مذمت کریں گے نا، ظاہر سی بات ہے، مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے، قرآن کریم ہماری یعنی کہ ہماری کتاب ہے، ہمارا دین ہے، ہماری سارا دین ہمارا معیار ہے، ہمارا سب کچھ قرآن ہے، اور اس کو اگر آپ نسخے کی شکل میں جلائیں گے تو ہم کیا خاموش بیٹھیں گے؟ اب یہاں جماعت آئی ہوئی ہے یمن کی، ان کو سلام پیش کرتا ہوں میں۔ پورا یمن روڈوں پر نکل آیا قرآن لے کر احتجاج کرنے۔ ہمیں تو ہم ہیں اسلامی ریاست، ہمیں بتانا پڑتا ہے کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے بھائی، کیونکہ عمل ہمارا بیکار ہے نا۔ ہمیں لوگوں کو اب بتانا پڑتا ہے کہ پاکستان اسلامی فلاحی ریاست ہے۔ فتوے لگ رہے ہیں، اللہ معاف کرے، ایسا ہے یا میں اپنے پاس سے بول رہا ہوں؟ ہمیں بتانا پڑتا ہے اپنے بارے میں کہ ہم مسلمان ہیں۔ صحابہ کرام کہیں جاتے تھے نا دعوت دینے کے لیے، وہ کیا کہتے تھے؟ کونو مثلنا، ہماری طرح ہو جاؤ۔ امامہ سنت کے مطابق، چہرہ سنت کے مطابق، لباس سنت کے مطابق، کلچر سنت کے مطابق، تہذیب سنت کے مطابق، کردار سنت کے مطابق، گفتار سنت کے مطابق، اوڑھنا سنت کے مطابق، بچھونا سنت کے مطابق، چلنا سنت کے مطابق، تبلیغ سنت کے مطابق، نماز سنت کے مطابق۔ زندگی کے سارے ایام، دن رات کا جو بھی کام ہے سنت کے مطابق تھا کہ لوگ ان کو دیکھ کر اندازہ لگاتے تھے کہ یہ محمدی ہے۔ بتانا نہیں پڑتا تھا، آج مجھے بتانا پڑتا ہے کہ میں مسلمان ہوں۔ آج ہماری خواتین کو بتانا پڑتا ہے کہ ہم مسلم ہیں، کیونکہ لباس ایسا نہیں ہے نا، چہرہ ایسا نہیں ہے، وضاقتہ ایسی نہیں ہے۔ تو میں یمنی جو ہے، جتنے اہل یمن ہیں، پورا یمن باہر روڈ پر کھڑا ہے کہ ہماری مقدس کتاب کی کیوں بے حرمتی کی تم نے؟ تمہیں کس نے حق دیا یہ؟ مذہب کے خلاف، کسی بھی کی بھی مذہب کے خلاف، ہمارا تو یہ عقیدہ ہے کہ ہم کسی بھی مذہب کی توہین کرنے کو برا سمجھتے ہیں، گناہ سمجھتے ہیں۔ تمام انبیاء کو ہم معصوم سمجھتے ہیں، تمام آسمانی کتابوں پر ہم ایمان لاتے ہیں۔ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ میں تمام آسمانی کتابیں، تورات، زبور، انجیل سب شامل ہیں، 115 صحائف سب شامل ہیں، ہم سب پر ایمان لاتے ہیں۔ اگر وکتبہ نکال دیں، ایمان مکمل ہی نہیں ہے ہمارا۔ تم بات کرتے ہو تو ہم بالکل اس کی اجازت نہیں دے سکتے کہ آپ ہمارے جذبات سے اس طرح سے کھیلیں۔ کھیلنے کی اجازت نہیں ہے آپ کو۔ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور سویڈن کی حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں، بلکہ یہ تو حکومتی سطح پر ہوا یہ معاملہ، باقاعدہ پولیس کی نگرانی میں۔ تو بھائی یہ حکومت کا کام ہے، پاکستان کی حکومت سے بھی مطالبہ ہے کہ بھائی سفارتی معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی سفارت خانے جو یہاں پر موجود ہیں ان میں احتجاج ریکارڈ کرائیں۔ آج نمائش شرنگی پر بھی جو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت
کا جو مرکز ہے وہاں پر بھی احتجاج کی ایک کال دی گئی ہے، تو وہاں جو شریک ہونا چاہے شریک ہو، لیکن آج سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ اپنے جس پلیٹ فارم کو بھی استعمال کر سکتے ہیں کریں، اور قرآن کے خلاف جو یہ معاملہ ہوا ہے اس پر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں، اور اپنی زندگیوں میں قرآن کو داخل کریں۔ اپنی زندگیوں میں تعلق جیسا موبائل سے ہے اس سے زیادہ قرآن سے ہونا چاہیے۔ واٹس ایپ ہم کھولتے ہیں کسی کے بھی موبائل کا، بلکہ ہم سب موبائل استعمال کرتے ہیں، موبائل میں آپ واٹس ایپ میں جب آپ واٹس ایپ کھولتے استعمال کرتے ہیں تو جب دوسرا آپ کو واٹس ایپ میں چیک کرنا چاہتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ بھئی یہ کب آن لائن تھا، تو اس میں لکھا ہوا آ رہا ہوتا ہے 5 منٹ اگو، کسی کا آ رہا ہوتا ہے 10 منٹ اگو، کسی کا آ رہا ہوتا ہے 2 منٹ اگو، 2 منٹس اگو، کہ آپ نے ابھی 2 منٹ پہلے واٹس ایپ دیکھا، آپ نے 5 منٹ پہلے واٹس ایپ دیکھا، آپ نے 10 منٹ پہلے واٹس ایپ دیکھا۔ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا کہ قرآن کے بارے میں اگر کسی کا یہ منٹ چیک کرنے ہو کہ آپ نے لاسٹ سین قرآن کا کب کیا تھا، تو دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا، کوئی بولے گا کہ پچھلے رمضان میں، کوئی بولے گا کہ 2 سال پہلے، کوئی بولے گا کہ 10 مہینے پہلے میں نے قرآن کھول کے دیکھا تھا۔ یہ ہمارا تعلق ہے قرآن سے، ایسا نہیں کریں۔ یہ ہم اپنا جتنی وہ بے حرمتی کرتے ہیں ہم اتنا اپنا تعلق قرآن سے مضبوط کریں، کیونکہ قرآن کے الفاظ بھی محفوظ ہیں، قرآن والے بھی محفوظ رہیں گے۔ اور یہ کوئی ایسا نہیں ہے، پریکٹیکل آپ کے سامنے ہے، پریکٹیکل سامنے ہے نا بھائی، الفاظ محفوظ ہیں، حفاظ بھی محفوظ ہیں، معانی محفوظ ہیں، علماء بھی محفوظ ہیں، معارف محفوظ ہیں، شیوخ بھی محفوظ ہیں۔ تھیوری کے ساتھ اللہ نے پریکٹیکل بھی محفوظ رکھا۔ جس نے اس کے ساتھ اپنی نسبت بنائی، الفاظ کو یاد کرنے میں اپنی نسبت بنائی، حافظ بن گیا، اللہ نے اس کو کتنا چمکایا، کہاں وہ پہنچے گا جنت میں یار؟ 6666 درجے اوپر ہو گئے ایک عام جنتی سے۔ معانی مطالب کو سمجھے گا، تفاسیر کو سمجھے گا، علم حاصل کرے گا۔ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، علم والوں کو اللہ نے محفوظ کر دیا، یہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے بے علموں سے۔ ہاں، بلغ ما انزل الیک من ربک ادع الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ والحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ جب تک یہ الفاظ محفوظ ہیں اور اس کی تبلیغ کرنے والے بھی محفوظ رہیں گے، تو قرآن کے ساتھ اپنا رشتہ، اپنا تعلق مضبوط بنائیں۔ یہ حدیث اور یہ قرآن کی آیات غلط نہیں ہو سکتی۔ صحابہ نے قرآن کو اپنا امام بنایا تو قرآن نے پھر زمانے کا ان کو امام بنایا۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا سرٹیفکیٹ عطا ہوا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین یہ سرٹیفکیٹ ملا، والسابقون الاولون من المہاجرین یہ سرٹیفکیٹ ملا، اولئک هم المفلحون کا سرٹیفکیٹ ملا، اولئک هم الراشدون کا سرٹیفکیٹ ملا، اولئک هم المؤمنون حقا۔ آج تو ان کے ایمان پر لوگ باتیں کر رہے ہیں، مجھے تو اس پہ غصہ آتا ہے، یار تم صحابہ کے ایمان کے بارے میں تم ہوتے کون ہو باتیں کرنے والے؟ تم اپنے ایمان کی گواہی دے سکتے ہو کہ تم ایمان والے ہو؟ لاؤ سرٹیفکیٹ۔ پچھلے جمعے میں اس میں میں تھوڑا سا جذباتی ہو گیا تھا کہ تم اپنے ایمان، کوئی بھی کسی بھی مکتبہ فکر کا آدمی ہو، اس سے کوئی غرض نہیں مجھے، اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان مومن کہتا ہے اور وہ بات کرتا ہے ابو بکر کے ایمان پر، اور وہ بات کرتا ہے اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ایمان پر کہ وہ مومنہ تھی کہ نہیں تھی، تم ان کو مومنہ کہتے ہو، اور تو بتا کہ تیرے ایمان کی سرٹیفکیٹ اور دلیل کیا ہے، بتانا ذرا۔ یہاں تو قرآن ان کو اولئک هم المؤمنون حقا کہہ رہا ہے، یہ اللہ کا قرآن نعوذ باللہ غلط ہے یا تو غلط ہے؟ یہ تو غلط نہیں ہو سکتا، تو ہی غلط ہے۔ ایسے فرقوں میں ڈالا ہوا ایک قانون پاس ہوا، کھٹائی میں پڑ گیا۔ میں نے کہا تھا نا کہ اگر آپ اس کی حمایت میں نہیں بولے، یکجان نہیں ہوئے، جس طرح آج یمن والے روڈوں پر نکل کر یکجان مرد عورت باہر کھڑے ہیں کہ ہمارے قرآن کی بے حرمتی کیسے کی، جب قوم ہوتی ہے سیدھی باہر، سیدھی یعنی کہ ایک قوم کو قوم کیوں کہتے ہیں کہ وہ سیدھی ہوتی ہے، سیدھی ہوتی ہے نا، اگر وہ سیدھی نہ ہو، ایک جان نہ ہو تو لوگ اس کو ہجوم کہتے ہیں، قوم نہیں کہتے۔ جب تک ہم اپنے اندر قومیت پیدا نہیں کریں گے کہ ہم ایک قوم ہیں، مسلمان ایک قوم ہے، پاکستانی ایک قوم ہے، تتر بتر رہیں گے، تفرقوں میں پڑے رہیں گے، فرقہ واریت میں پڑے رہیں گے، ہر کوئی آ کر ہم پر چوڑا چمار چپڑاسی ایسے ہی مسلط رہے گا۔ اپنے اندر ایک ہی پیدا کریں، یکجان ہوں،
اپنے اندر جو ہے وہ اجتماعیت پیدا کریں. تو بل بن کے پاس ہوا، لیکن ان کے احتجاج کی وجہ سے تکلیف تو ان کو ہوئی نا، ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں تھی. ہم نے تو نہ کبھی پہلے توہین کی، اللہ نہ کرے نہ آئندہ کبھی کرنے کا کوئی ارادہ ہے. آپ بھی سب ایسے ہی ہیں نا، کبھی توہین کرنے کا ہمارا ارادہ نہیں ہے. لیکن جن کا ارادہ ہے اور جو کرتے ہیں ان ساروں نے مل کے احتجاج کیا اور یہ بل جو ہے نا وہ کھٹائی میں ڈال دیا. ابھی گورنر کے سائن نہیں ہوئے، سینٹ سے تو پاس ہو گیا لیکن گورنر کے سائن نہیں ہوئے. یہ تو ایسی بات ہو گئی کہ چور کے لیے قانون بنا کہ بھائی چوری کے لیے یہ سزا ہے، ٹھیک ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ قانون بننے کے بعد چوری جو ہے نا اور زیادہ ہوگی. ڈاکے کے لیے قانون بنا کہ ڈاکہ ڈالنے والے کا یہ ہوگا، یہ سزا ملے گی. بعد میں کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اب ڈاکہ کا قانون بن گیا تو اب ڈاکے زیادہ پڑیں گے. گستاخی کا قانون بن گیا، اب گستاخی زیادہ ہوگی. ارے عقل کے اندر لاجک کو فالو کرو. اگر لاجک کو بھی مانتے ہو کہ بھائی جب کسی چیز کا قانون بن جاتا ہے کیا وہ چیز ختم ہوتی ہے زیادہ ہوتی ہے؟ ختم ہوتی ہے نا بھائی. جب سزائیں ہوں گی تو وہ جرم ختم ہوگا یا زیادہ ہوگا؟ ختم ہوگا. تو یہ کیسی عجیب سی منطق ہے کہ بھائی قانون بنا ہے کہ ناموس صحابہ، ناموس رسالت، ازواج مطہرات کی عظمت و حرمت، اہل بیت کی عظمت و حرمت، ان کے خلاف کوئی اگر نازیبہ کلمات ادا کرے گا اس کو سزا ہوگی. قانون بن رہا ہے، آپ کہہ رہے کہ نہیں اس سے فرقہ واریت بڑھے گی. ابے اس سے تو فرقہ واریت ختم ہوگی. لوگ امت ایک پیج پر آئے گی، امت ایک پیج پر آئے گی کہ ہم نے کسی صحابی کے بارے میں، کسی اہل بیت کے بارے میں، کسی انبیاء کے بارے میں اور خاص کر ہمارے نبی کی شان میں ہم نے کوئی گستاخی برداشت نہیں کرنی، کوئی گستاخی ہم نے نہیں کرنی ہے. امت ایک پیج پر آئے گی. لیکن بس کچھ لوگ ہیں جن کو بڑی تکلیف ہے اس بل کے بننے سے. تو پھر میں یہ بات کرتا ہوں کہ بھائی آپ پرزور اس کی حمایت کریں کہ ایسے بل جو ہے ہمارے آئین کا حصہ بنے جس سے فرقہ واریت کا بھی خاتمہ ہو، امت ایک پیج پر آئے. تو اس کی اشد ضرورت ہے. اور جو یہ مسئلہ ہوا ہے قرآن کریم کا کہ سویڈن کی حکومت سے یہ ہم مطالبہ کرتے ہیں اور ہم اپنی حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ کوئی غیرت اپنے اندر جگائیں. پورے دنیا میں بیکاریوں کا ایک ٹیگ اپنے اوپر آپ نے لگایا ہے، اس کو ختم کر کے کوئی غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، سفارتی معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے سفارت خانے میں احتجاج ریکارڈ کرائیں کہ ہمارے مقدس کتاب کی کیسے بےحرمتی کی اور مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا گیا ہے. اس کی ہم بالکل اجازت نہیں دیں گے. اپنے اس عمل پر معافی مانگے اور پوری دنیا کے مسلمانوں سے معافی مانگے کہ ہم نے یہ عمل غلط کیا ہے، آئندہ کبھی نہیں کریں گے. تو پھر ہم اس کے بعد پھر کچھ سوچیں گے. ہاں بھائی کوئی لائے عمل طے کریں کہ بھائی اس طرح سے کسی کی بھی مقدس ہستی کو مقدس کتاب کی بے حرمتی نہیں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرما دے. چند روزہ زندگی گزرے، اسلام پر خاتمہ ہو، ایمان پر نزع عالم جب طاری ہو، زبانوں پر جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. سنت نافع ٹی وی، بدل دے زندگی. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.